अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरे चैनल अच्छी कहानियों को विज़िट करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब का बटन प्रेस करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको तमाम नई आने वाली अच्छी कहानियों का पता चल सके। आइए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। आज की कहानी का मौजू है वज़ीर मेंशन की हकीकत क्या है। क्वीन मैरी वेटर रोड के पड़ोस में वाक़े एम.ए. जिन्ना रोड पर शुमाल की जानिब चलते जाएं तो बाएं किनारे पर मेमन मस्जिद आ जाएगी। मेमन मस्जिद के अकबी हिस्से में कपड़ा मार्केट के बीचों बीच चलते चलते थोड़े फासले पर आपको एक बेनाम सी 3 मंजिला इमारत दिखाई देगी जिसकी हद एक लोहे के जंगले के बाड़ लगाकर बनाई गई है। मज़ीद आसानी के लिए जिस जगह आपको गटर का सबसे ज़्यादा पानी जमा शुदा मिले, पहट से झट से नज़र दौड़ाएं, आप वज़ीर मेंशन के पास मौजूद होंगे। जी हाँ, जहाँ बानिए पाकिस्तान की वलादत हुई वही वज़ीर मेंशन। अव्वल तो वहाँ कोई शख्स मौजूद नहीं होगा या इमारत का स्टाफ किसी ज़रूरी काम से कहीं गया हुआ होगा। अगर किस्मत से मिल भी जाए तो बाइद नहीं कि आपको देखकर वो नज़रें चुरा ले और कोशिश करे कि किसी भी तरह आप अंदर जाने का इरादा तर्क कर दें। लेकिन अगर आप ज़िद्दी और कायद पसंद वाकई हुए तो अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। आपको अपना शनाख्ती कार्ड दिखाना होगा। इसके बाद आप ग्राउंड फ्लोर में घुस सकते हैं जो कि एक लाइब्रेरी के तौर पर बनाया गया है। कायद के ज़ेर इस्तेमाल और दीगर कीमती किताबों को कमाल मनाफसत से रखा गया है। कहीं कोई अहले ख्वाब उनको पढ़ न ले। माकूल अमले के सिक्योरिटी सूरत हाल को मद्दे नज़र रखते हुए लाइब्रेरी न जाने कब से बंद है और जिन्होंने ये हुक्म सदर फरमाया है वो भी ज़ाहिर है कायद के खैरख्वाह ही होंगे। ये अलग बात है कि अपनी मसरूफियात के सबब यहाँ उन्हें पाते होंगे। अब हर कार आपको पहली मंजिल पर ले जाएगा जहाँ वो तमाम नवादरात नजूमी सजाए हैं जो कायद के मुस्तकमिल में थे। जूते, कपड़े, स्टैम्प्स, लेटर पैड, डाक टिकट, कलम, डाक लिफाफे, खाने में इस्तेमाल होने वाले चीनी के कीमती बर्तन, छुरी, डाइनिंग टेबल और दीगर अशिया नुमाइश के लिए मौजूद हैं। कुछ देर बाद उसकी तबीयत बोझल होने लग जाएगी तो ये इशारा होगा कि हजूर आपकी अकीदत भजा, लेकिन अभी एक मंजिल और रहती है, जिसके बाद आप उसके साथ दूसरी मंजिल पर पहुंच जाएंगे। पहले कमरे में कानून की किताबों से भरी एक बड़ी अलमारी महफूज है और कुछ सोफे, जबकि आखिरी कोने में एक छोटा सा कमरा है जहां पर दरोह बागर्दन रावी कायद आज़म की पैदाइश हुई। यहाँ कुछ देर रुक कर मैंने 1876 में जाने की बहुत कोशिश की, लेकिन खातिर ख्वाह नताइज बरामद नहीं हुए। शायद हमारा ख्याल अब इतना पाकीज़ा नहीं रहा। इससे और ऊपर जाना मना है क्योंकि ऊपर सिक्योरिटी स्टाफ की रिहाइश और स्टोर्स है। इस सारे अमल में तस्वीरें उतारना सख्ती से मना है। कहीं कोई कायद को अपने मोबाइल के कैमरे में कैद न कर ले।
اس کی کڑی نگرانی بھی ہوتی ہے۔ یوں تو پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں اپنے بانی ملت کے رہن سہن اور طرز زندگی کو نقل کرنے پر سختی سے پابندی عائد ہے۔ اب وہ کہے گا آپ جا سکتے ہیں۔ میں نے پوچھا حضرت یہاں کوئی آتا بھی ہے یا نہیں؟ کہنے لگا اول تو 95% سے زائد قائد پسندوں کو اس کا علم بھی نہیں ہے، اور یہ بھی تو اتنی جہد کون کرے گا۔ کبھی کبھار کسی قائد کے مدح کو جوش آ جاتا ہے تو ٹپک پڑتا ہے، یا پھر اسکول یا کالجوں کے بچے آتے ہیں۔ کبھی کبھی گرد و نواح کی ابتری سے اندازہ ہو رہا ہے کہ ایک لمبے عرصے سے کسی سرکاری عہدیدار نے یہاں آ کر اپنا قیمتی وقت برباد نہیں کیا۔ تھوڑی دیر ٹھہرنے کے بعد سوچا اب بہت ہو گیا، ایسا نہ ہو کہ حضرت کی طبیعت کے سبب پٹ جاؤں۔ اب چلنا چاہا۔ راستے میں چلتے چلتے ایسے ہی کانوں میں آواز پڑی تو پیچھے جیسے ایک سایہ میرا پیچھا کر رہا ہو۔ میں نے گھبرا کر دیکھا تو سوائے ایک خفیف آواز کے کچھ نہ تھا، جو بدستور آتی رہی۔ یہ قائد اعظم تھے، جو شاید عالم روح میں نواب لیاقت علی خان شہید صاحب سے گفتگو تھے، اور کہہ رہے تھے کہ وہ دیکھو ایک سر پھرا پھر یہاں آن ٹپکا، ان کو کوئی کاج کرنے کو ہی نہیں ہے۔ میں نے حیرت سے قدم روکے اور سرگوشی کو سننے کی کوشش کی تو قائد علامہ صاحب کی محفل میں بیٹھے کہہ رہے تھے کہ اب اسے گرا دینا چاہیے۔ علماء صاحب بولے کیسے، کس کے بارے میں فرما رہے ہیں آپ؟ قائد پھر گویا ہوئے وزیر مینشن کو۔ علامہ صاحب نے پوچھا کیوں؟ یہ تو آپ کے چاہنے والوں کے لیے عقیدت گاہ ہے، آپ کیوں اسے گرانا چاہتے ہیں؟ قائد نے گردن نیچے کرتے ہوئے فرمایا آہستہ بولو، وہ بھی سن رہا ہے۔ آپ کو یاد ہے جب میری ایمبولینس لیٹ ہوئی تھی تو میں بستر مرگ پر پڑا ہوا سوچ رہا تھا۔ علماء حیرت سے کیا سوچ رہے تھے؟ لمبی سی بڑھتے ہوئے بولے میں سوچ رہا تھا کہ اب میری قوم خود مختار ہو گئی ہے، اب مجھے چلنا چاہیے۔ میرے بچے یہ ملک سنبھالنے لائق ہو گئے ہیں، اب میرا یہاں کوئی کام نہیں، کیونکہ انہیں تو آگے ہی جانا ہے۔ تبھی میں نے مزید مہلت نہیں مانگی۔ میں ایک بت کی طرح سکت یہ گفتگو سن رہا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ نیچے بھی دیکھ رہا تھا کہ شاید زمین مجھے جگا دے اور میں اس میں چھپ جاؤں۔ بحیثیت قوم ہمارے لیے شرم کا مقام ہے کہ ہم لوگ اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ اپنے محسنوں اور مسیحاؤں کو بھول چکے ہیں۔ پہلے تو پی ٹی وی پر ملی نغمے سن کر اور گا کر قائد کے احسانات کا بدلہ اتارا کرتے تھے، اب آہستہ آہستہ اس میں جدت لائی گئی ہے۔ اب یہ کارنامے نمایاں ہم شاندار پوسٹ پروفائل پکچرز، لمبے چوڑے بیانات اور عقیدت مندی کے لب و لہجے سے انجام دیتے ہیں۔ کسی کو شخصیت، تعلیمات اور مقاصد سے کوئی سروکار نہیں۔ لائبریری کتابیں تو موجود ہیں پر پڑھنے والا کوئی نہیں۔ 2.5 کروڑ آبادی کے شہر میں کل 10-12 عقیدت مند چھانٹ کر نکالتے ہیں تو کبھی کبھار قائد کے گھر آئیں اور تھوڑی دیر بیٹھ کر اس مرد مومن کے گھر کو آباد کریں۔ حکمرانوں، اشرفیہ، خلائی مخلوق سمیت تمام ریاست کے ٹھیکیدار اس عمارت سے یکسر
غافل اپنی موج میں گم ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو لائک کا بٹن پریس کر دیجئے اور میرے چینل اچھی کہانیاں کو سبسکرائب کر لیجئے۔ شکریہ۔